أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين يا رب العالمين. ناظر کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید. الحمدللہ آج پروگرام نمبر 577 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. انشاءاللہ آج مطالعہ کریں گے سورۃ الحج آیات 49-54 کا. انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے الحمدللہ قاضی سلمان صاحب نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے، اور روزانہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان ساتھی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، اپنی عصری تعلیم بھی حاصل کر رہے ہیں اور دینی مدارس سے بھی اپنی تعلیم مکمل کر رہے ہیں. آئیے ان کو خوش آمدید کہتے ہیں، پروگرام میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. خیریت سے بیٹا آپ لوگ؟ ماشاء اللہ، آپ کی تو حفظ کی تکمیل ہوئی ہے جی، اور آپ حافظ صاحب ماشاء اللہ درس نظامی کر رہے ہیں، اور بیٹا آپ بی کام کر رہے ہیں غالباً، اور آج آپ کا ہمارے ساتھ پہلا پروگرام ہے. چلیے ماشاء اللہ. ناظرین کرام، سب سے پہلے سب کی ترغیب اور تشویق و یاد دہانی کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک مبارک فرمان پیش خدمت ہے. آئیے قرآن سیکھیں. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم میں سے بہترین وہ ہیں جو قرآن کریم سیکھیں اور سکھائیں. یہ صحیح بخاری شریف کی روایت ہے. اب تو سب کو یاد بھی ہو گئی ہوگی اور ہمارے ناظرین کو بھی یاد ہو گئی ہوگی، اور میڈیا کے اور پروگرامز میں تو یہ مشکل ہوتی ہے کہ دہرانے کو اچھا نہیں سمجھا جاتا، لیکن ہم جس کلام کو مانتے ہیں نا، اللہ کے کلام کو، اس کلام میں اللہ نے باتوں کو بار بار دہرایا ہے، اور ہم جس رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہیں، انہوں نے بھی بار بار باتوں کو ذہن نشین کرایا ہے تاکہ باتیں یاد بھی رہیں اور ان کے تقاضوں پر عمل بھی ہو. تو ہم تو دہراتے رہیں گے میڈیا کی عام روش سے بالکل ہٹ کر، کیونکہ یہ روش ہمارے دین کے مزاج سے مطابقت رکھتی ہے کہ باتوں کو دہرایا جائے، کیونکہ انسان نسیان کا مادہ اس میں ہے، یعنی بھول جانے کا، اور بھول کا علاج کیا ہے کہ باتوں کو بار بار دہرایا جائے. تو بات کیا ہے حدیث شریف میں کہ تم میں سے بہترین وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں. اللہ تعالیٰ ان لوگوں میں ہمیں شامل رکھے اور مزید توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام، بات کو آگے بڑھاتے ہیں، زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ سمجھتے ہیں. سورۃ الحج کی آیات 49-54 کا ترجمہ پیش خدمت ہے. اس مقام پر ارشاد ہوا، آپ فرمائیے، اے لوگو، بے شک میں تمہارے لیے صاف صاف خبردار کرنے والا ہوں، تو وہ لوگ جو ایمان لائے اور اچھے عمل کرتے رہے ان کے لیے بخشش ہے اور عزت والی روزی ہے، اور وہ لوگ جنہوں نے کوشش کی ہماری آیات کے مقاصد کو نیچا دکھانے والے ہو کر، وہی لوگ جہنم والے ہیں،
اور ہم نے نہیں بھیجے آپ سے پہلے کوئی رسول اور نہ ہی کوئی نبی مگر یہ کہ جب وہ کوئی تمنا کرتے تھے تو ڈال دیتا تھا شیطان ان کی تمنا کی تکمیل میں رکھنا، تو مٹا دیتا تھا اللہ اسے جو ڈال دیتا تھا شیطان، پھر اللہ پختہ کر دیتا تھا اپنی آیات کو، اور اللہ سب کو جاننے والا کمال حکمت والا ہے، تاکہ اللہ بنا دے اسے جو شیطان نے ڈالا ہے ایک آزمائش ان لوگوں کے لیے کہ جن کے دلوں میں مرض ہے اور سخت ہیں جن کے دل، اور بے شک ظالم یقیناً بہت دور کی مخالفت میں ہیں، اور تاکہ جان لیں وہ لوگ جنہیں علم دیا گیا ہے کہ بے شک وہ قرآن حق ہے آپ کے رب کی طرف سے، تو وہ ایمان لائیں اس پر پھر جھک جائیں اس کے لیے ان کے دل، اور بے شک اللہ یقیناً ہدایت دینے والا ہے ان لوگوں کو جو ایمان لائے سیدھے راستے کی طرف۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورۃ الحج کی آیات 49-54 کا، اس کے بعد چلتے ہیں ربط آیات کی طرف اور وہ ہمیں بتائیں گے حافظ صاحب۔ جی بیٹا، رشتہ آیات اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا باہمی تعلق، ٹھیک ہے؟ تو اب میں بتائی دیتا ہوں کہ آج کا ربط آیات کیا ہے، ٹھیک ہے؟ اس حوالے سے پہلی بات، گزشتہ آیات میں منکرین رسالت کا ذکر تھا، رسول اللہ علیہ السلام کی رسالت کے انکار کرنے والے مشرکین کا تذکرہ تھا، اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے مقصد کا بیان ہے۔ بعثت کا مطلب بھیجا جانا، آپ علیہ السلام کو جو رسول بنا کر بھیجا گیا اس کے ایک اہم مقصد کو بیان کیا گیا، اور وہ ہے لوگوں کو اللہ کے عذاب سے خبردار کرنا۔ اس کے بعد ناظرین کرام تعارف کی طرف چلتے، یعنی ایک آؤٹ لائن ان باتوں کی جو بعد میں باتیں تفصیل سے تشریح میں سمجھتے ہیں۔ ایمان لا کر نیک اعمال کرنے والوں کے لیے مغفرت اور باعزت روزی کا وعدہ ہے۔ اس کے بعد اگلا نقطہ تعارف کے ذیل میں، شیطان لوگوں کو حق سے روکنے کی کوشش کرتا ہے۔ اور آخری بات تعارف کے تعلق سے ہے، حق کی جستجو رکھنے والے پیغام حق کے آگے جھک جاتے ہیں، یعنی جو حق کی تلاش میں ہوں جب حق بات ان کے سامنے آتی ہے تو وہ اسے فوراً قبول کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، اس کے بعد تجزیہ آپ کی خدمت پیش کرتے ہیں، یعنی ہر آیت میں کیا موضوع یا ٹاپک زیر گفتگو آتا ہے، ٹھیک؟ سورۃ الحج کی آیات 49-54 کا تجزیہ، سب سے پہلے سورۃ حج آیت نمبر 49، رسول کی ذمہ داری لوگوں کو اللہ کے عذاب سے ڈرانا، منوانے کی ذمہ داری نہیں تھی، اللہ نے لوگوں کو چوائس دی ہے، لیکن رسولوں کی ایک اہم ذمہ داری کیا تھی؟ لوگوں کو اللہ کے عذاب سے خبردار کرنا۔ اگلی آیت، آیت نمبر 50، اہل ایمان کے لیے مغفرت اور باعزت رزق ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا ایمان والوں کے لیے وعدہ۔ اس کے بعد اگلی آیت، آیت نمبر 51، اللہ کی آیات کی ناقدری کرنے والے جہنم میں جائیں گے، اللہ ہمیں جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھے۔ پھر آیت نمبر 52، اللہ تعالیٰ خوب جاننے والا اور حکمت والا ہے۔ پھر آیت نمبر 53، حق کی مخالفت کرنے والے گمراہی میں ہیں۔ اور آخری آیت آج ہم سمجھیں گے انشاءاللہ سورہ حج کی آیت نمبر 54، اہل ایمان کو سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کی جاتی ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو مزید ہدایت عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ، ربط آیات، تعارف اور تجزیے کا بیان مکمل ہوا، اب وقت ہے ان آیات کی تشریح کا، آئیے مطالعہ شروع کریں سورہ حج کی آیت نمبر 49 کے بیان سے۔ ارشاد ہوا اس مقام پر، قل یا ایھا الناس انما انا لکم نذیر مبین، ترجمہ، آپ فرمائیے اے لوگو بے شک میں تمہارے لیے صاف صاف خبردار کرنے والا ہوں۔ یہ آیت نمبر 49 کا ترجمہ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے خطاب ہو رہا ہے۔ آئیے تشریح کی طرف چلتے ہیں، ایک بڑا دلچسپ نقطہ بھی ہمارے سامنے آئے گا انشاءاللہ۔ لکھا ہے اول مخاطب کفار مکہ ہیں، لیکن چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوری نوع انسانی کے لیے رسول ہیں، اس لیے خطاب لوگوں کے الفاظ سے کیا گیا ہے۔ یہ الفاظ نہیں کہ اے مکے والوں، بلکہ اے انسانوں۔ اول خطاب یقیناً مشرکین مکہ سے، کہ جو آخرت کا انکار کر رہے تھے یا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی رسالت کو تسلیم نہیں کر رہے تھے، لیکن آپ کی رسالت کیونکہ یونیورسل ہے، عالمگیر ہے، تمام انسانوں کے لیے ہے، تو انداز کیا آیا؟ یا ایھا الناس کا۔ ایک اور بات نوٹ کیجئے گا، پچھلے پیغمبر کہتے تھے یا قومی، اے میری قوم، اے میری قوم، اے میری قوم، لیکن وہ مخصوص قوم کے لیے تھے، مخصوص علاقے کے لیے تھے، مخصوص وقت کے لیے تھے۔ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت تمام انسانوں کے لیے ہے، تو آپ کے الفاظ کیا ملتے ہیں؟ یا ایھا الناس، اے لوگوں۔ اگلا نقطہ آیت کی تشریح میں، مراد قیامت تک کے کفار و مشرکین ہیں جو کفار مکہ جیسا رویہ اختیار کریں گے۔ جو کوئی بھی کفار مکہ کی طرح ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کر رہا ہے اور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو جانتے بوجھتے رد کر رہا ہے، ایسے لوگوں کے لیے آپ خبردار کرنے والے اور اللہ کے عذاب سے ڈرانے والے ہیں۔ آخری نقطہ اس آیت کی تشریح میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری لوگوں کو ان کے انجام سے ڈرانا بھی تھی۔ کیا مراد؟ جو اطاعت قبول کرے ان کے لیے آپ بشیر تھے، بشارت دینے والے، اور جو اطاعت قبول نہ کرے ان کے لیے آپ نذیر تھے، انذار کرنے والے اور اللہ کے عذاب سے ڈرانے والے۔ اگلی آیت ناظرین کرام سورہ حج کی آیت نمبر 50، ارشاد ہوا، فَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَرِزْقٌ كَرِيمٌ، ترجمہ،
تو وہ لوگ جو ایمان لائے اور اچھے عمل کرتے رہے ان کے لیے بخشش ہے اور عزت والی روزی ہے۔ یہ آیت نمبر 50 کا ترجمہ۔ آئیے اس کی تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ اس حوالے سے پہلی بات اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا، ایمان لا کر نیک اعمال اختیار کرنے والوں کا حسین انجام، ان کے خوبصورت نتیجے کا تذکرہ ہو رہا ہے۔ آگے مزید لکھا ہے، ان کے لیے مغفرت اور باعزت رزق ہے۔ یہ باعزت رزق کے حوالے سے بھی بڑی پیاری بات ہے جو اہل علم نے بیان فرمائی ہے۔ میں آگے اگلا نقطہ پیش کرتا ہوں۔ لکھا ہے، باعزت رزق سے ایک مراد اکرام کے ساتھ نعمتوں کا عطا کیا جانا بھی ہے۔ ایک مراد کیا ہے؟ عزت والے رزق سے، کہ جو کچھ عطا ہوگا وہ اکرام سے، اکرام کے ساتھ عطا ہوگا۔ مراد جیسے حدیث شریف میں ہے نا، دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہوتا ہے، تو جو ہاتھ لینے والا ہو تو نیچے جھک گیا نا، لیکن کل جنت میں ایسا نہیں ہوگا، جو لینے والے ہاتھ ہوں گے ان کو اکرام کے ساتھ دیا جائے گا، کہ ان کے لیے ذلت کا معاملہ نہیں ہوگا اور ان کی کوئی تذلیل کا معاملہ نہیں ہوگا، بلکہ اللہ اعزاز اور اکرام فرماتے ہوئے جنت کی نعمتیں عطا فرمائیں گے۔ اس کو کیا فرمایا؟ رزق کریم۔ وہ رزق جو عطا ہوگا، وہ جو نعمتیں عطا ہوں گی، وہ اکرام اور اعزاز کے ساتھ عطا ہوں گی۔ اگلی آیت سورہ حج کی آیت نمبر 51 ارشاد ہو رہا ہے، والذین سعوا فی آیاتنا معاجزین اولئک اصحاب الجحیم۔ ترجمہ، اور وہ لوگ جنہوں نے کوشش کی ہماری آیات کے مقاصد کو نیچا دکھانے والے ہو کر، وہی لوگ جہنم والے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھے۔ ناظرین کرام، یہ آیت نمبر 51 کا ترجمہ ہوا، منکرین کا ہی تذکرہ ہو رہا ہے۔ آئیے اس آیت کی تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ سوالی سے پہلا نقطہ، اللہ کی آیات کا انکار کرنے والے اور اسلام کی راہ میں رکاوٹیں ڈالنے والوں کو تنبیہ۔ وہ مشرکین اور کفار جو حق کا انکار کر رہے تھے، بلکہ اس سے آگے بڑھ کر قبول کرنے والوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ رہے تھے، اس سے آگے بڑھ کر قبول کرنے سے دوسروں کو روک رہے تھے، ان کے تعلق سے تذکرہ ہو رہا ہے کہ ان کو تنبیہ کی جا رہی ہے، وارننگ دی جا رہی ہے۔ اگلا نقطہ اس آیت کی تشریح میں، وہ گمان کرتے ہیں کہ اس طرح وہ غالب ہو جائیں گے، اپنے تئیں اپنے آپ کو بارے میں سمجھ رہے ہیں کہ ہم اللہ کی آیات کے تعلق سے ان کے مقاصد کو ناکام کر دیں گے، اس دین کو مٹا دیں گے، معاذ اللہ۔ یہ ان کا وہم اور گمان اور خیال تھا۔ آگے لکھا ہے، جبکہ یہ ان کی بھول ہے، البتہ ان کرتوتوں کے عوض انہیں جہنم کا عذاب ضرور ہوگا۔ یعنی آج جو اللہ کی دین کی راہ میں روڑے اٹکائیں، اللہ کی آیات کا انکار کرنے والے، اللہ کی آیات سے روکنے والے، اللہ کے دین کے راستے میں رکاوٹیں ڈالنے والے، کل ان کا ٹھکانہ کہاں ہوگا؟ وہ جہنم کی آگ میں ہوگا۔ اللہم اجرنا من النار، اے اللہ ہم سب کو آگ کے عذاب سے محفوظ فرما۔ ناظرین کرام، الحمدللہ تین آیات کا بیان ہوا ہے مکمل۔ اگلی چند آیات کا مزید آپ کے سامنے مطالعہ رکھیں گے جاری، تاہم آپ سے ملاقات کرتے ایک وقفے کے بعد، اور امید ہے آپ ہمارے ساتھ ہی رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، پروگرام بصیرت القرآن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آئیے اگلی آیت کا مطالعہ شروع کریں، سورہ حج کی آیت نمبر 52۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے ارشاد فرمایا، وما ارسلنا من قبلک من رسول ولا نبی الا اذا تمنى القى الشیطان فی امنیتی فینسخ اللہ ما یلقی الشیطان ثم یحکم اللہ آیاتہ واللہ علیم حکیم۔ ترجمہ، اور ہم نے نہیں بھیجے آپ سے پہلے کوئی رسول اور نہ ہی کوئی نبی، مگر یہ کہ جب وہ کوئی تمنا کرتے تھے تو ڈال دیتا تھا شیطان ان کی تمنا کی تکمیل میں رکھنا، تو مٹا دیتا تھا اللہ اسے جو ڈال دیتا تھا شیطان، پھر اللہ پختہ کر دیتا تھا اپنی آیات کو، اور اللہ سب کچھ جاننے والا کمال حکمت والا ہے۔ یہ آیت نمبر 52 کا ترجمہ ہے، اور یہ آیت ان چند آیات میں سے ہے جس کو مفسرین مشکلات القرآن میں شمار کرتے ہیں۔ مشکلات القرآن کا ایک مفہوم یہ ہوتا ہے، ایسی آیات جن میں تشریح میں تھوڑی دشواری پیش آتی ہے، ایک ہی لفظ کے کئی معنی ہو سکتے ہیں، ایک ہی آیت کے کئی اعتبارات سے مفاہیم بیان کیے جا سکتے ہیں، تو پھر کسی ایک کو ترجیح دینا، ایک رائے کو اور معنی کو ترجیح دینا ذرا مشکل ہوتا ہے۔ ہم ایک رائے کے مطابق ترجمہ کر چکے ہیں، اور اسی رائے کے مطابق سادہ بیان بھی کر دیں گے، کیونکہ عمومی انداز سے یہ قرآن کا بیان ہو رہا ہے۔ ہاں، ایک ہوتا ہے مدارس کا انداز، علماء کا انداز، وہاں تو ساری آراء بیان کر کے بحث ہو سکتی ہے، لیکن عمومی طور پر ہمیں سادہ انداز میں گفتگو کرنی چاہیے۔ چلتے ہیں اس آیت کی تشریح کی طرف۔ اس حوالے سے پہلا نقطہ، شیطان کی سازش کا ذکر۔ وہ پیغمبر کے پیغام اور محنت کے حوالے سے لوگوں میں شبہات اور انکار کی روش کی سازش کرتا ہے۔ یعنی پیغمبروں کی تمنا، پیغمبروں کی خواہش کیا ہوتی ہوگی؟ کہ اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچے، لوگ اللہ کا پیغام قبول کریں اور اللہ کے پیغام پر
عمل درآمد کریں. ہر پیغمبر کی خواہش تھی، تمنا تھی، کوشش تھی، محنت تھی. شیطان کیا کرتا تھا؟ اس کے اندر رخنا ڈالتا تھا. اور رخنا ڈالنے کا مراد کیا ہے؟ لوگوں کے دلوں میں شبہات پیدا کرنا، لوگوں کے ذہنوں کے اندر جو ہے وہ کنفیوژن پیدا کرنا، تاکہ لوگ پیغمبر کی بات کو قبول نہ کریں، معاذ اللہ. یہ ایک ترجمانی جو اہل علم نے فرمائی اس کے مطابق تشریح کی گئی ہے. آگے لکھا ہے، مگر اللہ شیطان کی سازش کو مٹا کر اپنے حکم کی صداقت ثابت کر دیتا ہے. کن کے لیے؟ کہ جن کے دلوں میں ہدایت کی طلب اور تڑپ اور جستجو ہوگی، اور جو اللہ سے ہدایت کی طلب کریں گے، اللہ تعالیٰ شیطان کے حملوں سے ان کو بچا لیں گے. تو شیطان کی جو سازش ہے کہ لوگوں کے دلوں میں شبہات پیدا کر کے، کنفیوژن ان کے دماغوں میں پیدا کر کے، ان کو پیغمبر کی دعوت سے روکے، اللہ تعالیٰ اس کو مٹاتا ہے، اس سازش کا توڑ کرتا ہے، اور صداقت کی بات کو اپنے حکم سے ثابت کرتا ہے. آخری بات لکھی ہے، بلا شبہ اللہ خوب جاننے والا اور حکمت والا ہے. یہ اللہ کی دو صفات کا ذکر ہے کہ وہ علیم بھی ہے اور اللہ حکیم بھی ہے. البتہ اس آیت کے تسلسل میں اگلی آیت بھی آ رہی ہے، اس کو سمجھتے ہیں تو اور بات واضح ہوگی، اور اس سے اگلی آیت کو سمجھیں گے تو بات اور واضح ہوگی انشاءاللہ. اگلی آیت ہے سورہ حج کی آیت نمبر 53، ارشاد ہوا، لِيَجْعَلَ مَا يُلْقِي الشَّيْطَانُ فِتْنَةً لِلَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ وَالْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَفِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ. ترجمہ، تاکہ اللہ بنا دے اسے جو شیطان نے ڈالا ہے ایک آزمائش ان لوگوں کے لیے کہ جن کے دلوں میں مرض ہے اور سخت ہیں جن کے دل، اور بے شک ظالم یقیناً بہت دور کی مخالفت میں ہیں. یہ آیت نمبر 53 کا ترجمہ ہوا. اس کے ترجمے سے بھی پتہ چل رہا ہے کہ وہ سازشوں کا شکار کون لوگ ہوں گے، اس کا بیان اس آیت میں آ رہا ہے. اس حوالے سے پہلا نقطہ تشریح کا، شیطان کی سازش ان لوگوں کے لیے آزمائش کا ذریعہ ہوتی ہے جن کے دلوں میں ٹیڑھ ہے. ٹیڑھ سے مراد کیا ہے؟ کوئی دنیا کی محبت کا طلبگار، کوئی تکبر میں مبتلا ہے، کوئی حب مال اور حب جا کے اندر پھنسا ہوا ہے، تو ان دلوں میں ٹیڑھ ہوتا ہے، تو وہی شیطان کی سازشوں کا شکار ہوتے ہیں. مزید آگے لکھا ہے، دل کے مریضوں سے مراد منافق ہیں جو شک و شبے میں مبتلا رہتے ہیں. دل کے مریضوں سے مراد منافقین ہیں جو شک و شبے میں مبتلا رہتے ہیں. اور آگے مزید لکھا ہے، سخت دل والوں سے مراد مشرک ہیں جو اپنے شرک میں پختہ ہو چکے ہیں. یہ تو کٹر پکے کھلے کافر ہیں، اور منافقین وہ کہ جن کے دلوں میں کچھ شبہات پیدا ہوتے رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ شرک سے، نفاق سے، کفر سے، اور ان کی ہر شکل سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. آخری نقطۂ اس آیت کے تشریح میں، اس قسم کے ظالم لوگ حق کی مخالفت میں بہت دور کی گمراہی میں مبتلا ہو جاتے. اللہ تعالیٰ گمراہی کی ہر شکل سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں. اگلی آیت سورہ حج کی آیت نمبر 54، اور جو گفتگو چل رہی اسی کے تسلسل میں ایک اور نقطہ آ رہا ہے. ارشاد ہوا، وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ فَيُؤْمِنُوا بِهِ فَتُخْبِتَ لَهُ قُلُوبُهُمْ وَإِنَّ اللَّهَ لَهَادِ الَّذِينَ آمَنُوا إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. ترجمہ، اور تاکہ جان لیں وہ لوگ جنہیں علم دیا گیا ہے کہ بے شک وہ قرآن حق ہے آپ کے رب کی طرف سے، تو وہ ایمان لائیں اس پر، پھر جھک جائیں اس کے لیے ان کے دل، اور بے شک اللہ یقیناً ہدایت دینے والا ہے ان لوگوں کو جو ایمان لائے سیدھے راستے کی طرف. یہ آیت نمبر 54 کا ترجمہ ہوا. پچھلی آیت میں تو منافقین مشرکین کا بیان آ گیا، اب اہل حق کا بیان آ رہا ہے. پیغمبر کی بات تو جاری ہے، جن کے دلوں میں ٹیڑھ ہے، شبہ ہے، شرک ہے، وہ تو اور گمراہ ہو رہے ہیں، لیکن جن کے دلوں میں ہدایت کی طلب و تڑپ و جستجو ہوگی ان کو ہدایت ملتی چلی جائے گی. چنانچہ بھائی تشریح کی طرف چلتے ہیں. سوالے سے پہلی بات، اس کے برعکس اہل علم اللہ کے کلام کو پہچان جاتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے اور برحق ہے. کس کے برعکس؟ منافقین، مشرکین اور ہٹ دھرمی کرنے والے کفار کے برعکس اب ایمان والوں کی بات ہو رہی ہے. اگلا نقطہ، لہذا وہ اس پر ایمان لے آتے ہیں اور ان کے دل اللہ کے آگے جھک جاتے ہیں. یہ جھک جانا بڑا قیمتی ہے، دل کا بھی جھک جانا. ایک ہے رکوع سجدے میں جھکنا، ایک ہے دل کا بھی اللہ کے سامنے جھک جانا. آگے مزید لکھا ہے، یقیناً اہل ایمان کو دنیا اور آخرت میں سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کی جاتی ہے، جن میں طلب و تڑپ تھی ہدایت ملی، اور دنیا میں بھی ملے گی اور آخرت میں بھی ملے گی. مزید آگے لکھا ہے، دنیا میں سیدھے راستے کی طرف رہنمائی یہ ہے کہ انہیں حق کی اتباع کی توفیق سے نوازا جاتا ہے. دنیا میں صراط مستقیم کی توفیق کیا ہے؟ اللہ حق کی اتباع کی توفیق عطا فرما دیں. اور آخرت کے تعارف سے لکھا ہے، آخرت میں سیدھے راستے کی طرف رہنمائی یہ ہے کہ انہیں جہنم کے عذاب سے بچا کر جنت میں داخل کر دیا جائے گا. اللہ تعالی ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے.
ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا بیان کسی درجے میں ہوا مکمل. اب وقت ہے سوالات کا، چلتے ہیں ہمارے ساتھیوں کی جانب، ان سے دریافت کرتے ہیں کہ آج وہ ہم سے کیا معلوم کرنا چاہتے ہیں. جی بیٹا حافظ صاحب، آپ کا سوال کیا ہے؟ حضرت میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ حکمت سے کیا مراد ہے، اس کی وضاحت فرما دیجیے. ماشاء اللہ، یعنی آپ نے وہ دو صفات آئی تھی نا اللہ تعالیٰ کی، علیم اور حکیم، اس کے تعلق سے سوال کیا کہ حکمت سے کیا مراد ہے. اچھا، حکمت ہمارے وہ طب کے شعبے میں بھی استعمال ہوتی، حکمت حکیم لقمان. پھر حکمت ہم کہتے ہیں حکمت عملی کو بھی، اسٹریٹجی کو بھی کہتے ہیں. اچھا، حکمت عربی زبان کا لفظ ہے، بہرحال قرآن حکیم نے استعمال کیا. تو اس کے بنیادی جو معنی ہیں وہ پختگی کے ہیں، مضبوطی کے ہیں. استحکام، استحکام پاکستان کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پاکستان کی مضبوطی. ٹھیک ہے، تو جب بندوں کے لیے استعمال ہو تو بندوں کے مطابق مفہوم بیان کیا جائے گا، اور جب اللہ تعالیٰ کے لیے بیان ہو تو اللہ کی شان کے مطابق بتایا جائے گا. تو جب اللہ کے لیے حکیم کا لفظ استعمال ہو تو اللہ کے جو احکامات ہیں اس میں جو حکمتیں ہیں، یہ لفظ میں استعمال کرتے ہیں، جو اس میں فوائد ہیں وہ بہت ہی مضبوط فوائد ہوا کرتے ہیں. اللہ کے فیصلے جو ہوتے ہیں بالکل مضبوط فیصلے ہوتے ہیں، اللہ کے فیصلے بالکل اٹل ہوتے ہیں، ان میں حکمتیں ہوا کرتی ہیں. یہ تو اللہ کے تعلق سے بیان ہو سکتا ہے. بندوں کے تعلق سے جب بیان کریں گے تو معنی کیا ہوں گے؟ جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں فرمایا، وَمَن يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا، جس کو حکمت عطا کر دی گئی اس کو بہت بڑی دولت عطا کر دی گئی. غور و فکر کی صلاحیت اور صحیح فیصلے تک پہنچ جانے کی صلاحیت کا مل جانا، یہ بھی حکمت ہے. یعنی بندہ نفع نقصان میں فرق کرنے کے قابل ہو جائے، صحیح بات تک پہنچ سکے، صحیح فیصلہ کر سکے، اس صلاحیت کو بھی حکمت کہا جاتا ہے. البتہ یہاں حکیم اللہ کی ذات کے لیے استعمال ہوا، اور الحکیم اللہ کا نام بھی ہے، تو اللہ کے فیصلے بھی اٹل ہیں، مضبوط ہیں، اس میں کوئی کمی نہیں ہو سکتی، اس کو کوئی روک نہیں سکتا، اللہ کے فیصلوں کو کوئی ناکام نہیں کر سکتا. اور اللہ نے جو احکامات عطا فرمائے وہ بھی حکمت بھرے ہیں، کہ ان میں مخلوق کے لیے فائدے ہی فائدے ہیں. جی حافظ صاحب، آپ کا سوال. ہاں، میرا سوال یہ ہے، جیسا کہ شروع کے آیت مبارکہ میں قرآن عذاب الہی سے ڈرانے کے حوالے سے ذکر ہوا، لیکن آج ہمارے معاشرے میں یہ رویہ بن چکا ہے کہ اگر کسی کو قرآن مجید یا اس طریقے کے احادیث مبارکہ جو عذاب الہی کے حوالے سے ہوں وہ بیان کی جائیں تو لوگ کہتے ہیں جناب ہمیں ابھی سے نہ ڈرائیں، جب ہوگا تب دیکھ لیں گے ہم. تو ایسا رویہ رکھنا کیا درست ہے؟ ایسا رویہ رکھنا تو فرار ہے اصل میں. ٹھیک ہے، اور لوگ کہتے ہیں ہمیں نہ ڈرائیں، تو کچھ لوگ یہ کہتے ہیں ابھی تو ہم نے زندگی کی بہاریں دیکھنی ہیں، ابھی نہ ڈرائیں، 60 سال کے ہو جائیں گے پھر ڈرائیے گا. او بھائی، چھوٹے بچوں کا بھی انتقال ہوتا ہے، نماز جنازہ پڑھتے تو بچوں کی دعا بھی الگ ہے نا، نابالغ بچوں کی دعا الگ ہے، آپ کو پتہ ہے. تو اصل میں یہ فرار کی راہ اختیار کرنا ہے، موت تو آنی اور قبر سے گزرنا ہے، قبر کے مرحلے سے بھی گزرنا ہے، حشر کے میدان سے بھی گزرنا ہے. تو جب ہمارے معاشرے میں، مسلمانوں کے معاشرے میں جو یہ لوگ یہ کہتے ہیں، شاید ان کا گمان ہے کہ یہ باتیں نہیں سنیں گے تو یہ سب کچھ نہیں ہوگا. ہوگا تو صحیح. سادہ سی اور ذرا تلخ مثال یہ ہے کہ بلی کو آتا ہوا دیکھا کبوتر نے، اور کبوتر نے آنکھیں بند کر لیں، تو کیا بچت ہو جائے گی؟ وہ تو جھپٹا مارے گی. تو اگر لوگ نہیں سنیں گے تو کیا موت نہیں آئے گی؟ لوگ نہیں سنیں گے تو کیا قبر سے گزرنا نہیں ہوگا؟ لوگ نہیں سنیں گے تو کیا حشر کے میدان میں کھڑا نہیں ہوگا، کھڑا نہیں ہونا ہوگا؟ بھئی کھڑا ہونا ہے، موت بھی آنی، پیشی بھی ہونی. تو سن لو، اچھی بات ہے، تاکہ موت کے لیے بھی آدمی تیار رہے، قبر کے لیے بھی آدمی تیار رہے، اور کل کے لیے بھی تیاری کرے. یہ تو میں نے بہت سادہ سے الفاظ میں اور دھیمے انداز میں بات کہی ہے، ورنہ جو لوگ سننا ہی نہیں چاہتے تو کیا وہ قرآن سے فرار اختیار کرنا چاہتے؟ وہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ اور آپ کی تعلیمات سے فرار اختیار کرنا چاہتے ہیں؟ مسلمان ہو کر کوئی یہ رویہ اختیار کرے تو بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ وہ اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے اور قرآن کی بات سننے کو تیار نہیں، حدیث کی بات سننے کو تیار نہیں. تو یہ کیسا مسلمان ہے جو اللہ اور اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کی بات سننے کے لیے تیار نہ ہو؟ اللہ ایسی روش سے ہمیں محفوظ رکھے، اور دین کو سیکھنے کی، کتاب و سنت کی باتوں کو سیکھنے کی، اور کل کی زندگی کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے. جی بیٹا، آپ کا سوال کیا ہے؟ حضرت میرا سوال یہ ہے کہ ابھی جیسے ذکر آیا ہے کہ ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ ہدایت عطا کرتا ہے، تو کیا ایمان لانے کے بعد بھی ہدایت کی ضرورت ہے؟ ماشاءاللہ، بڑا اچھا سوال ہے آپ کا کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو صراط مستقیم کی ہدایت عطا فرماتے ہیں. تو کیا ایمان والوں کو بھی ہدایت کی ضرورت ہے؟ یہ سوال بہت اچھا ہے، بہت عملی ہے. اس کا ایک اور انداز بھی ہو سکتا ہے، وہ کیا ہے کہ جن کو ہدایت مل گئی ان کو بھی ہدایت کی ضرورت ہے؟ تو بالکل ضرورت ہے. قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جیسے کبھی فرمایا ہدل للمتقین، قرآن کن کے لیے ہدایت ہے؟ متقین کے لیے. تو متقین کو بھی ہدایت کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، اور پھر قرآن حکیم میں سورہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ذکر آتا ہے کہ والذین اہتدوا زادہم ہدن وآتاہم تقواہم، جنہوں نے ہدایت کی روش اختیار کی
اللہ فرماتے ہم نے ان کو مزید ہدایت دی اور ان کو ان کا تقویٰ عطا فرمایا. اچھا اہدنا الصراط المستقیم کا ترجمہ کیا ہے؟ اللہ ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرمائی. ہم سورہ فاتحہ ہر نماز کی حرکت میں تلاوت کرتے ہیں. جنت میں داخلے تک ہدایت چاہیے ہمیں؟ صرف کلمہ نصیب ہو جائے موت تک کافی نہیں, صرف قبر کے سوالات میں آسانی ہو جائے کافی نہیں, حشر کے میدان میں آسانی ہو جائے کافی نہیں, بلکہ جنت میں داخلے تک ہم ہدایت کے محتاج ہیں. قرآن میں ہے نا سورہ اعراف کی آیت نمبر 43, الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ. کل شکر تعریف اللہ کے جس سے یہاں تک کی ہدایت دی. کہاں تک کی؟ جنت میں داخل. یہ جنت والوں کا قول ہے. شکر تعریف اللہ کے جس نے جنت میں پہنچ جانے تک کی ہدایت دی. وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ, اور ہم ہرگز ہدایت پانے والے نہ ہوتے اگر اللہ تعالیٰ ہی نے ہمیں ہدایت نہ دی ہوتی. تو کہاں تک ہدایت چاہیے؟ وہ جنت میں داخلے تک. تو ہدایت پر ہدایت, ہدایت در ہدایت, اور مستقل ہدایت, اور جنت میں داخلے تک ہم ہدایت کے محتاج ہیں. اس احساس کے ساتھ اب مانگنا چاہیے اہدنا الصراط المستقیم. ناظرین کرام, الحمدللہ سوالات ان کے جوابات آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے. پروگرام کے آخری نماز میں آخری مختصر سیگمنٹس کو شامل کرتے ہیں. اس حوالے سب سے پہلے قرآنی معلومات کا نقطہ پیش خدمت ہے, نوٹ فرمائیے گا, اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں. آج کا نقطہ کافی عرصے کے بعد ہم دوبارہ دہرا رہے ہیں, اور وہ یہ ہے قرآن کریم میں آیات کی تعداد 6236 ہے. ٹھیک ہے, آپ لوگوں کے سامنے شاید پہلی دفعہ ہم نے بیان کیا, مشہور تعداد کیا ہے 6666, اور ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس کو چیک کیا گیا ہے, اس کو چیک کیا جا سکتا ہے. اور جو ناظرین چاہے وہ بچے ہوں چھوٹے یا بڑے ہوں, اس کو فرسٹ ٹائم سن رہے ہیں, پریشان نہ ہوئیے گا, یہی جواب درست ہے. اور آپ چیک کیجئے 114 صورتیں قرآن حکیم میں, ہر صورت کا آخری جو آیت نمبر ہے اس کو آپ کیلکولیٹر پہ لے لیجئے, موبائل فون پہ, لیپ ٹاپ پہ کیلکولیٹ کیجئے. ہر صورت کا آخری آیت نمبر البقرہ میں 286 ہوں گی, اور آل عمران میں 200 ہوں گی, سورہ فلق اور سورہ ناس میں جائیں گے 5 اور 6 آیات ہوں گی. کیلکولیٹ کریں گے تو جواب آئے گا 6236 انشاءاللہ تعالی. چیک کر لیجئے گا. ٹھیک, تو آج کا نقطہ دوبارہ دہرا رہے, قرآن کریم میں آیات کی تعداد 6236 ہے. اس کے بعد حاصل مطالعہ پیش خدمت ہے. آج بھی تین باتیں سوالی سے یہ خلاصہ ہوتا ہے چند ان باتوں کا جو تفصیل سے تشریح میں بیان کی جا چکی ہوتی ہیں. پہلا نقطہ حاصل مطالعہ کے حوالے سے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری لوگوں کو اللہ کے عذاب سے ڈرانا اور آگاہ کرنا ہے. یہ ذمہ داری آپ نے بھرپور عطا فرمائی اور ادا فرمائی, اور اب یہ ذمہ داری کس نے ادا کرنی ہے؟ امت نے ادا کرنی. اگلا نقطہ, اسلام کی راہ میں رکاوٹیں کھڑی کرنے والوں کا ٹھکانہ جہنم میں ہے. ہر دور کے ایمان والوں کے لیے تسلی ہے کہ مصائب تو آئیں گے, مشکلات تو آئیں گے اللہ کی راہ میں, اور روڑے اٹکانے والے بہت ہوں گے, مخالفین و کفار, لیکن تم تسلی رکھنا, ان سب سے نمٹنے کے لیے اللہ کافی ہے, اور ان لوگوں کا ٹھکانہ کہاں ہے؟ جہنم میں. اور آخری نقطہ ہے حاصل مطالعہ میں, منافق اور مشرک شیطان کے فریب میں آ کر گمراہی میں مبتلا ہو جاتے ہیں, اللہ ہماری حفاظت فرمائے, ایسے لوگ شیطان کی سازشوں کا شکار ہوتے ہیں. اس کے بعد ناظرین کرام جائزہ, اور یہ کریٹیکل سیگمنٹ ہوتا ہے ہمارا, بہت سے علاقوں میں جانا ہوتا ہے جب ٹریولنگ میں, تو لوگ کہتے ہیں کہ یہ حصہ مشکل بھی لگتا ہے تھوڑا, لیکن پسند بھی اس لیے آتا ہے کہ یہ ہم سے گفتگو ہو رہی ہوتی ہے کہ ہم نے جو سیکھا اب ہم کہاں کھڑے ہیں. تو حاصل بلکہ جائزے کے طور پر پہلا سوال, کیا ہم اللہ تعالیٰ سے دنیا و آخرت میں باعزت روزی کا سوال کرتے ہیں؟ یہاں باعزت روزی کیا ہوگی؟ حلال کی ملے اور بندہ اس پہ قناعت کر لے, اور اللہ کسی کا محتاج نہ کرے. اور کل کے بارے میں کیا بتایا تھا کہ اللہ عزت و اکرام کے ساتھ عطا فرمائیں گے, اس میں بندے کی تذلیل نہیں ہوگی. تو کیا ہم اللہ تعالیٰ سے دنیا اور آخرت میں باعزت روزی کا سوال کرتے ہیں؟ اگلا سوال, کیا ہم شیطان کے حملوں سے آگاہ اور ان سے بچنے کا اہتمام کرتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ کہ شیطان کو جانتے اور مانتے بھی ہیں کہ نہیں, یعنی مراد یہ کہ شیطان ہمارا دوست تو نہیں ہے نا, کیا ہے ہمارا؟ دشمن. اور چھوٹے سے پیارے سے خوبصورت سے بچوں کو کبھی کبھی گھر والے کیا کہتے ہیں؟ بڑا ہی شیطان ہے کہتے ہیں نا, کیا کہتے ہیں؟ شیطان. نہیں کہتے, بڑا ہی شیطان. انا للہ و انا الیہ راجعون. اب اپنے پیارے سے بچوں کو بڑا ہی شیطان کہیں گے تو وہ مردود جو شیطان لعین ہے وہ یاد رہے گا کسی کو؟ استغفر اللہ. تو پہلی بات تو یہ کہ بچوں کو یہ نہیں کہنا چاہیے ہمیں, اور دوسری بات یہ ہے اس مردود لعین, اللہ اس کے حملوں سے ہماری حفاظت فرمائے, اس سے چوکنہ رہیں گے تب بچنے کا اہتمام بھی ہوگا. اگلا اور آخری سوال ہے, کیا ہم اللہ تعالیٰ کے احکامات کے سامنے جھکنے کی روش پر گامزن ہیں؟ یہ گردن جھکے تو اللہ کے حکم کے سامنے جھکے نا, اور جب ایک کے سامنے جھکیں گے تو پھر کسی کے سامنے جھکنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی. وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے, ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. تو اللہ اپنے ہی سامنے جھکنے اور جھکے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام, آخری دو باتیں پروگرام میں شامل کرتے ہیں. گزشتہ سوال کا جواب پیش خدمت ہے. سوال ہم نے آپ کی خدمت میں رکھا تھا
کسی گفٹ ہیمپر کے بغیر، ٹھیک ہے؟ کس صورت میں ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو نعمت عطا کی اس کا ذکر کیا جائے؟ کس صورت میں ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو نعمت عطا کی اس کا ذکر کیا جائے؟ تین آپشنز دیے گئے تھے، سورۃ الضحیٰ یا سورۃ التین یا سورۃ العادیات. درست جواب ہے سورۃ الضحیٰ کی آخری آیت، وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. اے نبی مکرم علیہ الصلاۃ والسلام، جو نعمت اللہ نے آپ کو عطا فرمائی آپ اس کو بیان فرمائی، اظہار کیجئے اس کا. ایک مراد کیا ہے؟ اللہ نے نعمت دی ہے تو بندہ استعمال بھی کرے، ہاں تکبر میں نہ آئے. اللہ نے اچھا کھانے پینے کو دیا تو کھا لے، اور وسائل دیے تو اچھا پہن بھی لے. ایسا نہیں کہ اللہ نے تو بڑا نوازا ہو اور وہ بیچارہ اتنے قسم پرسی کے حالات شو کر رہا ہو کہ کل لوگ اس کے ہاتھ میں صدقہ خیرات رکھنا شروع کر دیں، تو یہ ناشکری کی بات ہو جائے گی. تو اللہ نے نعمت دی تو اس کا اظہار بھی ہو، البتہ اس میں دکھاوا یہ تکبر والا معاملہ نہیں ہونا چاہیے. آخری بات ہے آج کے پروگرام کے اعتبار سے، وہ ہے آج کا سوال. آج کا سوال اٹھ کیجئے گا کہ صورت میں مخلص ہو کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کا ذکر ہے. اچھی طرح تلاش کیجئے گا، یہ آپ کو ذرا غور کرنے سے ملے گا جواب انشاءاللہ. کس صورت میں مخلص ہو کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کا ذکر ہے؟ تین آپشنز آج بھی ہیں، سورۃ الفجر یا سورۃ البلد یا سورۃ البینہ. سورۃ الفجر یا سورۃ البلد یا سورۃ البینہ. انشاءاللہ درست جواب اگلے پروگرام میں آپ سے شیئر کریں گے. اور ناظرین کرام، اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ہوا مکمل اور آپ سے چاہیں گے اجازت. آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. ناظرین کرام، ہم سب کو، ہماری قاری صاحب کو، ہماری پوری ٹیم کو، تمام تعاون کرنے والوں کو، اور کیو ٹی وی کی انتظامیہ کو، اور تمام مسلمانوں کو اپنی دعا میں یاد رکھیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی عزت والی روزی عطا فرما. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.